मेरा नाम जहाँ आ रहा था, शहर के लोग मुझे एक तवाइफ के नाम से जानते थे। रात होते ही मेरे कोठे के बाहर अमीर लोगों की गाड़ियाँ रुकने लगती। बड़े बड़े ताजर, चौकीदार, रईस और बादशाह लोग मेरे पास आते थे। वो समझते थे कि वो अपनी दौलत से मुझे खरीद सकते हैं, लेकिन इन्हें क्या मालूम था कि मैं इनके पैसों से ज़्यादा इनके राज़ों में दिलचस्पी रखती हूँ। मैं गरीब पैदा हुई थी। बचपन से ही मैंने गुर्बत देखी थी। मैंने अपनी माँ को दूसरों के घरों में काम करते देखा था। कई रातें ऐसी गुजरी थी जब हमारे घर में खाने के लिए कुछ नहीं होता था। मैंने बहुत छोटी उम्र में ये सीख लिया था कि गरीब की कोई नहीं सुनता। जिसके पास दौलत होती है, लोग इसके झूठ को भी सच मान लेते हैं, और जिसके पास कुछ नहीं होता, इसकी सच्चाई भी बेमायनी हो जाती है। इसीलिए मैंने दिल में ये फ़ैसला किया था कि एक दिन मैं इतनी ताकतवर बनूंगी, कोई मुझे कमज़ोर ना समझ सके। वक्त गुजरता गया और मैं शहर के एक मशहूर कोठे तक पहुंच गई। शुरू में मुझे वहाँ की ज़िंदगी से नफ़रत थी, लेकिन जल्द ही मुझे एक ऐसी चीज़ समझ आ गई जो बाकी लड़कियाँ नहीं समझ सकीं। वहाँ आने वाले मर्द अपनी दौलत के साथ साथ अपने राज भी साथ लाते थे। कोई अपने कारोबार का राज बताता, कोई अपने शरीक के खिलाफ साजिश करता, कोई अपनी जायदाद छुपाने की बात करता और कोई अपने दुश्मन को बर्बाद करने के मंसूबे बनाता। मैं खामोशी से सुनती रहती। मैं ज़्यादा सवाल नहीं करती थी, बस मुस्कुराती, चाय पेश करती और इनकी बातें याद रखती। मैं जानती थी कि एक दिन यही राज मेरी सबसे बड़ी ताकत बनेंगे। एक रात शहर का सबसे बड़ा ताजर हामिद शाह मेरे पास आया। वो हमेशा की तरह दौलत के गुरूर में मुब्तला था। इसने मेरे सामने सोने की एक अंगूठी रखी और कहा, जहाँ आरा, शहर में मेरे मुकाबले का कोई आदमी नहीं। मैं मुस्कुरा दी। मैंने पूछा, वाकई? वो हंसने लगा। मेरे पास दौलत है, ज़मीनें हैं, कारोबार है, जिसे चाहूँ खरीद सकता हूँ। मैं खामोश रही। वो काफ़ी देर तक अपनी दौलत का फ़ख्र करता रहा। फिर रात गहरी हुई तो इसने नशे में अपने कारोबार का एक ऐसा राज बता दिया जो शायद इसे कभी नहीं बताना चाहिए था। इसने बताया कि वो अपने ही शरीके कारोबार करीम खान को धोखा देने वाला है। वो जाली कागजात के ज़रिए इसकी ज़मीन अपने नाम करवाना चाहता है। मैंने कुछ नहीं कहा, सिर्फ इतना कहा, आपको अपने दोस्तों पर बहुत एतमाद है। वो हंसा और बोला, दोस्त? इस दुनिया में कोई दोस्त नहीं होता जहाँ आरा से फ़ायदा होता है। मुझे इसका जुमला याद रह गया। अगले दिन मैंने करीम खान से मुलाकात की। मैंने इसे कोई सबूत नहीं दिया, बस इतना कहा, अगर मैं आपको बताऊं कि आपका सबसे करीबी आदमी आपके खिलाफ मंसूबा बना रहा है तो? वो परेशान हो गया। इसने पूछा, कौन? मैंने कहा, नाम जानने से पहले ये सोचे कि आप किस पर सबसे ज़्यादा भरोसा करते हैं। वो मुझे पैसे देने लगा, लेकिन मैंने पैसे लेने से इनकार कर दिया। मैंने सिर्फ कहा, इंतज़ार करें, हकीकत खुद आपके सामने आ जाएगी। चंद दिन बाद हामिद शाह और करीम खान एक दूसरे के दुश्मन बन चुके थे। इनकी बरसों पुरानी शराकत ख़त्म हो गई। कारोबार तबाह होने लगा और मैं खामोशी से ये सब देख रही थी। इस दिन मुझे अपनी ताकत का अंदाज़ा हुआ। मैंने सोचा, अगर एक राज दो ताकतवर लोगों को बर्बाद कर सकता है तो मेरे पास मौजूद सैकड़ों राज क्या कर सकते हैं। बस फिर मेरी ज़िंदगी बदल गई। मैंने राज जमा करना शुरू कर दिए। मैं एक छोटी सी किताब रखती थी। इसमें शहर के बड़े लोगों के नाम लिखे होते थे, हर नाम के सामने इसका एक राज। मैंने किताब का नाम रखा, शहर के बादशाहों की हकीकत। मेरे पास हर शख्स की कोई ना कोई कमज़ोरी थी। हाजी फरीद को अपने कारोबार के छुपे हुए कर्ज का खौफ था। नवाब सिकंदर को अपनी जायदाद के जली कागजात का। रशीद खान को अपने सियासी मुखालिफिन से खुफिया मुलाकातों का। और कई लोग ऐसे थे जिनके राज अगर सामने आ जाते तो इनके घर, इज़्ज़त और दौलत सब ख़त्म हो सकती थी। मैं किसी को सीधा धमकाती नहीं थी, मैं सिर्फ एक छोटा सा इशारा देती। मैंने कल एक अजीब बात सुनी, बस इतना कहना काफ़ी था। सामने वाला फ़ौरन पूछता, क्या सुना? और फिर मुझे मालूम हो जाता था कि इसे किस चीज़ का खौफ है। मैंने लोगों के खौफ को अपनी ताकत बना लिया था। कुछ ही अरसे में शहर के अमीर लोग मेरे कोठे पर आने के लिए एक दूसरे से मुकाबला करने लगे। इन्हें लगता था कि मैं इनकी खास दोस्त हूँ, लेकिन हकीकत ये थी कि मैं सबको अपने मोहरे समझती थी। एक रात एक नया शख्स मेरे पास आया। इसका नाम आसिफ था। वो खामोश तबीयत का नौजवान था। वो बाकी लोगों की तरह अपनी दौलत का मुजाहरा नहीं कर रहा था, वो बस मुझे देख रहा था। काफ़ी देर बाद इसने कहा, जहाँ आरा, तुम बहुत चालाक हो। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, ये बात तो मुझे पहले ही मालूम है। वो बोला, लेकिन तुम्हें ये मालूम नहीं कि तुम्हें कौन देख रहा है। मेरे दिल की धड़कन एक लम्हे के लिए रुक गई। मैंने पूछा, तुम कहना क्या चाहते हो? इसने अपनी जेब से एक लिफाफा निकाला और मेरे सामने रख दिया। मैंने लिफाफा खोला। अंदर मेरी ज़िंदगी के कई वाक़यात दर्ज थे। मैं कब किससे मिली, किसने मुझे क्या बताया, मैंने किस शख्स से क्या बात की। मुझे पहली बार खौफ महसूस हुआ। मैंने पूछा, तुम कौन हो? वो बोला, मैं वो शख्स हूँ जो तुम्हारा खेल ख़त्म करने आया है।
میں نے لفافہ بند کیا اور مسکرا دی۔ میں نے کہا تم نے میرے بارے میں بہت کچھ معلوم کر لیا ہے۔ وہ بولا ہاں۔ میں نے آہستہ سے کہا لیکن میرے پاس تمہارے بارے میں کیا ہے یہ معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی؟ وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے اسے بتایا کہ میں جانتی ہوں اس کے والد نے برسوں پہلے ایک غریب خاندان کی زمین دھوکے سے ہتھیائی تھی۔ آصف کا چہرہ بدل گیا۔ میں نے کہا تم مجھے ختم کرنے آئے ہو آصف؟ وہ خاموش رہا۔ میں نے مسکرا کر کہا پھر پہلے اپنے گھر کو بچاؤ۔ وہ اٹھا اور چلا گیا۔ میں نے سمجھا کہ میں جیت گئی ہوں لیکن میں غلط تھی۔ وہ میرے لیے ایک بہت بڑے طوفان کا آغاز تھا۔ آصف نے میرے خلاف جنگ شروع کر دی۔ اس نے شہر کے ان لوگوں سے رابطہ کیا جنہیں میں ایک دوسرے کے خلاف لڑا چکی تھی۔ حامد شاہ، کریم خان، نواب سکندر، رشید خان سب ایک جگہ جمع ہونے لگے۔ مجھے جب اس بات کا پتہ چلا تو میں نے فیصلہ کیا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ سب کو ایک ہی وار میں ختم کیا جائے۔ میں نے ایک پرانی حویلی کرائے پر لی اور شہر کے تمام بڑے لوگوں کو وہاں دعوت دی۔ ہر شخص کو الگ الگ پیغام بھیجا۔ میں نے سب سے کہا آج رات آپ کو ایک ایسا راز معلوم ہوگا جو پورے شہر کی قسمت بدل دے گا۔ رات ہوتے ہی حویلی بھر گئی۔ سب لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر حیران تھے۔ کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میں نے سب کو ایک ساتھ کیوں بلایا ہے۔ پھر میں کمرے میں داخل ہوئی۔ میرے ہاتھ میں ایک پرانا صندوق تھا۔ میں نے صندوق میز پر رکھا اور کہا اس صندوق میں آپ سب کی حقیقت ہے۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ حامد شاہ نے غصے سے کہا جہاں آرا تم ہمیں دھمکا رہی ہو؟ میں نے جواب دیا نہیں، میں صرف آپ کو آئینہ دکھا رہی ہوں۔ میں نے پہلی فائل نکالی۔ حامد شاہ کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ دوسری فائل نکالی۔ نواب سکندر کی آنکھوں میں خوف آ گیا۔ تیسری فائل نکالی۔ رشید خان نے فوراً کہا یہ سب جھوٹ ہے۔ میں ہنس پڑی۔ میں نے کہا اگر جھوٹ ہے تو اتنے پریشان کیوں ہو؟ سب ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ میں نے کہا آپ سب نے پوری زندگی دولت، طاقت اور تعلقات کے پیچھے بھاگتے ہوئے یہ سمجھا کہ کوئی آپ تک نہیں پہنچ سکتا۔ میں نے میز پر ہاتھ رکھا۔ لیکن آپ سب سے بڑی غلطی یہ کر گئے کہ آپ نے اپنے راز ایک غریب عورت کے سامنے کھول دیے۔ اسی لمحے دروازہ زور سے کھلا۔ پولیس اندر داخل ہوئی۔ میں چند لمحوں کے لیے ساکت رہ گئی اور میرے چہرے سے مسکراہٹ غائب ہو گئی۔ آصف پولیس کے ساتھ کھڑا تھا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور کہا جہاں آرا کھیل ختم ہو گیا۔ میں نے اسے گھوڑا تم نے میرے ساتھ دھوکا کیا۔ وہ بولا نہیں، میں نے صرف تمہاری چال تم پر واپس چلائی ہے۔ پھر مجھے سمجھ آیا وہ لفافہ، وہ ملاقات، وہ دھمکی سب ایک منصوبہ تھا۔ وہ جان بوجھ کر میرے سامنے کمزور بنا تھا تاکہ میں اس کا راز اپنے پاس رکھوں، اور میں نے خود اسے یقین دلایا تھا کہ میرے پاس اس کے خلاف ثبوت ہے۔ میری اپنی زبان میرے خلاف استعمال ہو چکی تھی۔ پولیس نے مجھے گرفتار کر لیا۔ جب مجھے حویلی سے باہر لے جایا جا رہا تھا تو میں نے پہلی بار اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھا۔ وہ لوگ جو کبھی میرے سامنے بیٹھ کر اپنی دولت کا غرور کرتے تھے آج خوف زدہ کھڑے تھے۔ لیکن سب سے زیادہ حیرت مجھے اپنے آپ پر تھی۔ میں نے پوری زندگی دوسروں کو شکست دینے میں لگا دی اور آج میں خود ہار گئی تھی۔ مجھے کئی سال کی سزا ہوئی۔ جیل کی پہلی رات میں سو نہیں سکی۔ میں سوچتی رہی میں نے یہ سب کیوں کیا؟ دولت کے لیے، طاقت کے لیے، بدلے کے لیے، یا اس لیے کہ میں اپنی غربت سے نفرت کرتی تھی؟ مجھے جواب نہیں ملا۔ کئی سال بعد جب میں جیل سے باہر نکلی تو شہر بدل چکا تھا۔ وہ حویلیاں جن کے مالک کبھی میرے سامنے جھکتے تھے، ان میں سے کئی لوگ خود برباد ہو چکے تھے۔ حامد شاہ کا کاروبار ختم ہو چکا تھا۔ نواب سکندر اپنی زیادہ تر جائیداد کھو چکا تھا۔ رشید خان سیاست سے باہر ہو چکا تھا اور کریم خان وہ شہر چھوڑ کر کہیں دور جا چکا تھا۔ میں نے سوچا میں نے واقعی سب کو برباد کر دیا ہے۔ لیکن کیا میں جیت گئی تھی؟ نہیں، کیونکہ جب میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا، نہ دولت، نہ عزت، نہ دوست، نہ خاندان، نہ سکون، صرف یادیں تھیں، اور وہ یادیں ہر رات مجھے سونے نہیں دیتی تھیں۔ ایک دن ایک چھوٹی سی لڑکی میرے پاس آئی۔ وہ شاید 10 یا 11 سال کی تھی۔ اس نے مجھے غور سے دیکھا اور پوچھا آپ ہی جہاں آرا ہیں؟ میں نے کہا ہاں۔ وہ بولی میری ماں کہتی ہے آپ بہت چالاک تھیں۔ میں کچھ دیر خاموش رہی، پھر میں نے کہا میں چالاک تھی بیٹی، لیکن سمجھدار نہیں۔ وہ میری بات سمجھ نہ سکی۔ میں نے اسے اپنے پاس بٹھایا اور کہا چالاکی یہ ہے کہ تم دوسروں کو شکست دے دو، سمجھداری یہ ہے کہ تم کسی کو برباد کیے بغیر اپنی زندگی بنا لو۔ لڑکی خاموشی سے میری بات سنتی رہی۔ میں نے کھڑکی سے باہر دیکھا، سورج ڈوب رہا تھا۔ مجھے اپنا ماضی یاد آ رہا تھا، وہ راتیں، وہ کوٹھا، وہ امیر لوگ، وہ راز، وہ سازشیں، اور وہ صندوق جس سے میں نے دوسروں کے راز رکھے تھے۔ مگر میری اپنی تباہی بھی چھپی ہوئی تھی۔ آج اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی کیا تھی تو میں صرف ایک جواب دوں گی،
میں نے طاقت حاصل کرنے کے لیے دوسروں کو کمزور کیا۔ مجھے لگا تھا کہ دوسروں کے گرنے سے میں اوپر اٹھ جاؤں گی، لیکن میں یہ بھول گئی تھی کہ جو سیڑھی دوسروں کے آنسوؤں سے بنتی ہے وہ انسان کو منزل تک نہیں لے جاتی، ایک دن وہ سیڑھی خود ٹوٹ جاتی ہے۔ میرا نام جہاں آ رہا تھا، لوگ مجھے شہر کی سب سے چالاک طوائف کہتے تھے۔ میں نے بڑے بڑے لوگوں کو اپنے جال میں پھنسایا۔ میں نے دولت دیکھی، طاقت دیکھی، دھوکہ دیکھا اور آخر کار اپنا انجام بھی دیکھ لیا۔ میرے پاس نہ وہ محل ہے، نہ وہ زیور، نہ وہ شہرت، لیکن ایک چیز ہے، اپنی غلطیوں کا احساس، اور شاید یہی میری زندگی کی پہلی سچی دولت ہے۔ اگر میں وقت کو واپس لے جا سکتی تو میں اپنی عقل لوگوں کو برباد کرنے میں نہیں، اپنی زندگی سنوارنے میں استعمال کرتی، کیونکہ انسان جتنا بھی چالاک ہو اپنے انجام سے زیادہ چالاک نہیں ہو سکتا۔